آز کتیا موج تچھن آسان کیا نئے خوشی خبری چھن آسان شپیان پٹ کہین بون ڈس می باسان اسی یتنس مشتاق مبارک باد جوان مشن ناو عرفان منہا لوگوں کا کام شروع کرے گا وہی لوگوں کے مستقبل کا سوچے گا وہی امام صاحب کے لوگ سہولیت من نہ کس پٹے ہو جی گئی کوشر من تو نا اوس نہ تو نا ہونا چاہیے اور کہا جاتا ہے کہ شاخوں سے ٹوٹ جائیں وہ پتے نہیں ہیں ہم ارے ہم نو نہیں کہو کہ ہمارے پاس ظفر منہا صاحب جیسا لیڈر ہے ارے آندھی سے کوئی کہے کہ ہمارے گاؤں کا ان بابو چونکہ مگر تہوس اس بیک گراؤنڈ چیز اس چیز واقع الطاف صاحب زندہ باد الطاف صاحب زندہ باد الطاف صاحب زندہ باد اپنی مسلمانی نواسا اتز تولیت کریو یشو تے پنو ناخ بسم اللہ والفتح ورائت الناس يدخلون في دين الله افاجا خاص طور وچی کانشنسی مانس کنجائی تے جلسہ کرن کل جو ایل جی صاحب نے ہمیں دعوت دی تھی وہ خالی اس بات پہ تھی کہ یاترا شروع آج سے ہونے والی تھی انہوں نے بتایا کہ انتظامات کیا ہوئے اور انہوں نے جاننا چاہا ہم سے ہمارے تاثرات ہم نے ان کو کہا کہ پورا کشمیر ویلکم کر رہا ہے اس یاترا کو یہ صدیوں سے چلی آ رہی ہے یہ ہمارے کلچر کا ایک حصہ ہے اسے کسی ایک مذہب کا نہ بنائیے اسے کوئی بہت زیادہ ہائپ بھی نہ دیجیے اور اسے پیپل فرینڈلی بنائیے جموں کشمیر کا ہر ایک بچہ ان کا تحفظ کرنے کے لیے تیار ہے اقتدار میں جب بیٹھنا ہے تب بیٹھتی ہے ان کے ساتھ کیا بات کرتے ہیں کس چیز کا بائیکاٹ کرتی ہے مجھے پتا یہ ونچ کوشر سوئی بھی ہو یہ چل نہیں کہ لگ پتہ زاس شرہس من كتیا مر تک اچھے سارے پتہ میں تو کہتا ہوں ہم جتنا بھی اس کی نندا کی جائے نندا ہونی چاہیے اور یہ پی ایس اے لایا کس نے ہندوستان حکومت اس ہاں چاکلیٹ فصل کرت ایسے ایسی چیزیں کہہ کے کہ الیکشن ہو رہا ہے یہ کون سا ہم پہ احسان ہے یہ ہمارا حق ہے جمہوری حق ہے تو شب خون مار رہے ہیں وہ کہ لوگوں کو اپنا حق نہیں دے رہے کوئی بھی اسکول بند نہیں ہونا چاہیے اگر سرکاری اراضی پہ ہے اس کی قیمت لگاؤ اراضی کی قیمت ادا کی جائے گی یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کا سوال ہے یہاں انسٹیٹیوشنز بنے ہیں آپ کے امام صاحب میں انسٹیٹیوشنز ہیں فخر کی بات ہے ویسے انسٹیٹیوشنز ہمارے لیے